الحمد لله رب العالمين واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه واله وسلم ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ جنت اور اس کی نعمتیں اس موضوع کی وضاحت آپ کے سامنے ہو رہی ہے اور آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ جنت میں جنتی کس طرح سے عیش و عشرت کی زندگی گزاریں گے اور کس طرح وہاں وہ نعمتوں میں ہوں گے، ہر قسم کی خوشیاں انہیں حاصل ہوں گی، کوئی غم، کوئی خوف، کوئی پریشانی، کوئی ٹینشن، کوئی ڈر، کوئی بیماری، کوئی نقصان انہیں اس میں بالکل نہیں ہوگا، صرف خوشیاں ہی خوشیاں ہوں گی۔ ان کا کھانا، ان کے محلات، ان کی بیویاں، ان کے لیے حوریں، اور ان کا مشروب، چشمے، شہد، اور اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے جو ان کے لیے مسندیں اور بستر، غالیچے، قالین، اور اسی طریقے سے ان کی سواریاں، اور پھر ان کو بیٹھ کر کے آپس میں باتیں کرنا، یہ ساری باتیں ناظرین کرام آپ نے سنی اور آپ نے جانا کتنا بہترین اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے لیے انعام تیار کر رکھا ہے۔ آئیے ہم آگے چلتے ہیں ناظرین کرام، تو ہم دیکھیں گے ناظرین کرام کہ جنت میں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنتیوں کے لیے بہت نعمتیں تیار کر رکھی ہیں، مگر جنت میں اللہ تبارک و تعالیٰ ایک ایسی نعمت عطا فرمائے گا اور ایک ایسا انعام کرے گا جنتیوں پر جس سے جنتی بہت خوش ہوں گے، اور جو جنت کی سب سے بڑی نعمتوں میں سے، اور وہ ہے ناظرین کرام اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار حاصل ہونے کی سعادت ہونا۔ اللہ کا دیدار حاصل کریں گے اور اللہ کے دیدار کی سعادت حاصل ہوگی اہل ایمان کو، جنتیوں کو، یعنی جنتی اللہ تبارک و تعالیٰ کو دیکھیں گے، جس رب کو ہم نے دنیا میں زندگی بھر اللہ تعالیٰ کی عبادت کی ہے، ہم نے ایک بار بھی زندگی میں اللہ تعالیٰ کو نہیں دیکھا ہے، غیب سے ہم اللہ تعالیٰ پر ایمان لائے اور غیب سے ہم اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے رہے، اور اللہ تعالیٰ کو دنیا کی آنکھ دیکھ ہی نہیں سکتی ہے، کسی نے اللہ تبارک و تعالیٰ کو نہیں دیکھا ہے، نہ کسی نبی نے، نہ کسی ولی نے، نہ کسی شہید نے۔ تو جنت میں اللہ تبارک و تعالیٰ جو نعمتیں عطا فرمائیں گے، ان نعمتوں میں ایک عظیم نعمت یہ ہوگی کہ جنتی اپنے رب کو دیکھیں گے، اللہ تعالیٰ کو دیکھیں گے۔ چنانچہ جنت کی عظیم نعمتوں میں سے سب سے عظیم نعمت رب العالمین کا دیدار ہے، جس کی ہم نے زندگی بھر بغیر دیکھے عبادت کی ہے، اس کا دیدار حاصل ہوگا۔ ناظرین کرام کتنی خوشی کا مقام ہوگا، اور جنتی جب اللہ کو دیکھے گا تو کتنا خوش ہوگا، آپ سوچ سکتے ہیں کہ دنیا میں اس کا اندازہ لگا لے کہ اگر کسی آدمی کو وزیر اعظم، کوئی بڑے عہدے والا بلا لے عام آدمی کو، وہ آدمی کتنا خوش ہو جاتا ہے کہ آج صدر جمہوریہ سے ملاقات ہے، آج جمہوریہ وزیراعظم سے ملاقات ہے، آج وزیراعلیٰ سے ملاقات ہے، فلاں سے، جبکہ ان کی کوئی حیثیت نہیں رب العالمین کے سامنے، آدمی کتنا خوش ہوتا ہے، آدمی باقاعدہ لکھ لیتا ہے، تاریخ نوٹ کر لیتا ہے، اتنی تاریخ کو میں نے ملاقات کی، اتنی تاریخ کو میں نے بات کی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو جنتی دیکھیں گے، دیدار کریں گے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار انہیں نصیب ہوگا۔ کتنا خوش ہوں گے جو ملک الملوک اور رب العالمین کو دیکھے، اور بادشاہوں کے بادشاہ کو دیکھے، دنیا کے کسی بادشاہ کو دیکھ لیتا آدمی تو کتنا خوش ہو جاتا ہے، اور جو بادشاہوں کے بادشاہ کو دیکھے گا تو کتنا خوش ہو سکتا ہے۔ ناظرین کرام آپ اس کو سمجھ سکتے ہیں، چنانچہ اللہ تعالیٰ نے سورہ قیامہ میں آیت نمبر 32-33 میں ارشاد فرمایا وجوہ یومئذ نادرہ الی ربہا نادرہ، اس دن کو چہرے ایک دم تر و تازہ ہوں گے، خوش و خرم ہوں گے، حشاش بشاش ہوں گے، اور وہ اپنے رب کی طرف دیکھ رہے ہوں گے، اپنے رب کو چہرے دیکھ رہے ہوں گے تو ایک دم بالکل تر و تازہ ہوں گے۔ سبحان اللہ، اپنے رب کو دیکھ رہا ہے آدمی، اپنے رب کو دیکھ رہا ہے جس کی اللہ تبارک و تعالیٰ کی زندگی بھر اس نے عبادت کی ہے اور کبھی نہیں دیکھا تھا۔ اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ دیدار بالکل واضح ہوگا، ناظرین کرام کسی طریقے سے اس میں کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی، کوئی دھدلاپن نہیں ہوگی کہ آدمی نہ دیکھ پائے، سا بالکل واضح طور سے ہوگا۔ چنانچہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا انکم سترون ربکم کما ترون حاد القمر لا تضامون فی رؤیته، یہ اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں تم لوگ اپنے رب کو ضرور دیکھو گے،
اور اس طرح سے دیکھو گے کہ اس کو دیکھنے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی, ایک دم صاف ستھرا واضح کلیئر دیکھو گے, کسی طرح سے دھدلا پر اور کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی. جیسے تم اس چاند کو جو ہے دیکھتے ہو اور واضح طور سے دیکھتے ہو, اس کے دیکھنے میں کوئی رکاوٹ محسوس نہیں کرتے ہو. اور تفصیل کے ساتھ حدیث کو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیان فرمایا, ابو رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, حل نرا ربنا, کیا ہم اپنے رب کو دیکھیں گے قیامت کے دن؟ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, کیا 14ویں رات کے چاند کو جب تم دیکھتے ہو تو اس کو دیکھنے میں کوئی دقت ہوتی ہے, پریشانی ہوتی, کوئی رکاوٹ ہوتی ہے؟ 14ویں رات کا چاند ایک دم مکمل ہو جاتا ہے اور ایک دم مکمل روشنی اجالا والا ہوتا ہے, آدمی صاف طور سے اس کو دیکھ سکتا ہے. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, کیا 14ویں رات کے چاند کو جب دیکھتے ہو تو تم کو تکلیف ہوتی ہے, پریشانی ہوتی, دقت ہوتی؟ کہا نہیں, ہم تو صاف طور سے چاند کو دیکھ لیتے ہیں. تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ایسے ہی تم اپنے رب کو دیکھو گے جیسے 14ویں رات کے چاند کو واضح اور کلیئر طور سے جو ہے تم دیکھتے ہو. اسی طریقے سے یا اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار یہ جنت کی نہایت ہی اہم جو ہے کیا نام ہے نعمت ہوگی, اور جو ہے کیا نام ہے بہت ہی اہم اللہ تبارک و تعالیٰ کا انعام اور اکرام ہوگا. صہیب رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جب جنتی جنت میں داخل ہو جائیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کہے گا, جنتیوں کو خطاب کرے گا, بات کرے گا, کہے گا جنتی تم کچھ چاہتے ہو؟ اے جنت کے لوگ, تو تم چاہتے ہو؟ تو جنتی کہیں گے, اے اللہ تو نے کیا کمی چھوڑا ہے, ہمارے چہروں کو تو نے ہرا بھرا کر دیا, ترو تازہ کر دیا, اللہ ہر طرح کی نعمتیں تو نے نواز رکھی ہے, تو کیا چھوڑا ہے؟ کچھ نہیں بچا ہے, اور اللہ تو کیا دے گا ہم کو زیادہ. تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے چہرے سے حجاب کو ہٹائیں گے اور اس کے بعد جنتی دیکھیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ کو. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, فما اوتوا شیئا احب الیہم من النظر الی ربہم تبارک و تعالیٰ, جب وہ اللہ کو دیکھ لیں گے تو جنتیوں کے نزدیک ساری نعمتیں ایک دم بالکل ہیچ ہو جائیں گی. اللہ کو دیکھنے سے بڑھ کر کے کوئی نعمت جنتیوں کے ہاں نہیں ہوگی, اس سے زیادہ کوئی محبوب نعمت نہیں ہوگی. اس کو امام مسلم رحمہ اللہ نے کتاب الایمان میں باب اثبات رؤیت المؤمنین ربهم فی الآخرۃ میں ذکر فرمایا ہے. اسی طریقے سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس حدیث مبارکہ میں یہ آیت کریمہ کی بھی تلاوت فرمائی اور کہا, للذین احسنوا الحسنی وزیادہ, جن لوگوں نے نیکیاں کی ان کے لیے نیکیاں اچھائیاں ہیں, ان کے لیے ثواب ہے اور زیادہ ہے. زیادہ کی تفسیر آپ دیکھ لیجئے, مفسرین کی کتابیں اٹھائیے, عبدال المنصور سیوطی رحمہ اللہ کی اٹھائیے, جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 356 اور سے لے کر 360 تک, اس میں مختلف حوالوں سے امام سیوطی رحمہ اللہ نے ثابت کیا ہے کہ زیادہ سے مراد یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار ہے. تو ناظرین کرام, اللہ تعالیٰ کا دیدار حاصل ہوگا, جنتی اللہ تعالیٰ کو دیکھیں گے, اور یہ سب سے بڑی نعمت جنت کی ہوگی, اور سب سے زیادہ اس پر جنتی جو ہے کیا نام ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کریں گے, خوش ہوں گے, اور جو ہے کیا نام ہے اس طریقے سے وہ اس کی سعادت حاصل کریں گے. ناظرین کرام, ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اللہ تعالیٰ کا دیدار حاصل ہونے کے لیے ہمیں ایک دعا نبی نے سکھائی, وہ دعا کرنی چاہیے تاکہ ہم سب لوگ اللہ تعالیٰ کا دیدار کی سعادت حاصل کرنے کے مستحق بنے. چنانچہ ہمارے ابن یاسر رضی اللہ تعالیٰ روایت فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نماز میں خاص طور سے ایک دعا پڑھا کرتے تھے, اللہم بعلمک الغیب وقدرتک علی الخلق احینی ما علمت الحیاۃ خیرا لی وتوفنی اذا علمت الوفاۃ خیرا لی واسالک خشیتک فی الغیب والشہادۃ وکلمۃ الاخلاص فی الرضا والغضب واسالک نعیما لا ينفد وقرة عين لا تنقطع واسألك الرضا بالقضاء وبرد العيش بعد الموت ولذة النظر إلى وجهك ولذت النظری الى وجہک, اے اللہ میں تجھ سے مانگتا ہوں, تجھ سے دعا کرتا ہوں, تجھ سے طلب کرتا ہوں کہ تیرے مبارک چہرے کی طرف مجھے دکھا دے اور وہ لذت مجھے دے دے. سیام نسی رحمہ اللہ نے کتاب الصلات میں باب الذکر عبادت تصحود میں اس کو فرمایا ہے. تو یہ جنت میں اللہ کا دیدار حاصل ہونے کے لیے اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی سکھائی ہوئی دعا ہے. ناظرین کرام, یہ دعائیں بڑی پیاری دعائیں ہوتی ہیں. ہم یہ سوچ سکتے ہیں, ہمارے ذہن میں شیطان اسے ڈال دیتا ہے کہ بہت لمبی دعا ہے, نہیں یاد کر پائیں گے. بالکل آسان ہے, یہ دعائیں آپ یاد کریں نمازوں میں, سجدوں میں اور دوسرے مواقع پر, ان دعاؤں سے اللہ تبارک و تعالیٰ سے آپ مانگتے رہیں, یہ آپ کے لیے نہایت ہی اہم ہے. اسی طریقے سے ناظرین کرام, آگے ہم چلتے ہیں تو جنت کی نعمتوں میں سے ایک عظیم نعمت اللہ سے گفتگو کرنا ہے. جنتی نہ یہ کہ صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کو دیکھیں گے, اللہ تعالیٰ سے بات بھی کریں گے, اور اللہ تعالیٰ ان سے بات کرے گا, وہ اللہ تعالیٰ سے بات کرے, ہم کلام ہوں گے. ناظرین کرام, آپ کو معلوم ہے کہ دنیا میں اللہ تعالیٰ نے کسی سے بات نہیں کی سوائے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام,
وکلم اللہ موسیٰ تکلیما، اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے بات کی ہے۔ کوہ طور پر جب موسیٰ علیہ السلام کو بلایا تھا اور وہاں پر تورات عطا فرمائی تو وہاں پر جو ہے اللہ تعالیٰ نے اس کی تفسیر بیان فرمائی ہے، وما تلک بیمینک یا موسیٰ، اے موسیٰ تمہارے داہنے ہاتھ میں کیا ہے؟ قال ہی عصایا اتوکل علیہا، تو کہنے کا مطلب یہ کہ موسیٰ علیہ السلام کے علاوہ کسی سے اللہ تعالیٰ نے دنیا میں بات نہیں کی، مگر جنت میں اللہ تعالیٰ ہر جنتی سے بات کرے گا اور کلام کرے گا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم کلام ہوں گے۔ چنانچہ جنتی صرف اللہ کے دیدار سے ہی مشرف نہیں ہوں گے اور شرف حاصل نہیں ہوگا، بلکہ اللہ تعالیٰ سے ہم کلام بھی ہوں گے۔ چنانچہ جو پچھلی حدیث جو آپ کے سامنے گزری، جس میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جنتیوں سے کہے گا کہ اے جنتیوں، کیا تم اور چاہتے ہو؟ تو جنتی کہیں گے اللہ، کیا تو نے ہمارے چہروں کو ہرا بھرا نہیں کیا؟ کیا تو نے ہمیں ہر قسم کی نعمت نہیں دی؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ وہاں بھی اس حدیث میں بھی کلام کرنے کی بات ہے۔ اور اس کے علاوہ سعید خدری رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، بے شک اللہ تعالیٰ جنتیوں سے کہے گا یا اہل الجنہ، اے جنت والو، فیقولون لبیک وسعدیک والخیر فی یدیک، اے اللہ ہم حاضر ہیں، تیری سعادت کے متمنی ہیں اور ہر قسم کی بھلائی تیرے ہاتھ میں ہے۔ فیقول ہر رضیتم، اللہ تعالیٰ گئے جنتیوں تو کہیں گے لبیک وسعدیک، تو اللہ پوچھے گا حل رضی تم، کیا خوش ہو گئے تم؟ جنت کی نعمتیں جو تم کو ملی ہے تم خوش ہو گئے؟ تم نے جو محنتیں کی ہیں اور آج تم کو انعام و اکرام ملا تو کیا تم خوش ہو گئے؟ فیقولون ما لنا لا نرضا، وہ کہیں گے کہ اللہ ہم کیوں نہیں خوش ہوں گے، اے کیوں نہیں خوش ہوں گے؟ اللہ تو نے ہر طرح سے ہم کو جو ہے کیا نام ہے عطا فرمایا ہے، ہر طرح سے تم نے ہم کو دیا ہے، نعمتیں دی ہیں جو تو نے کسی کو نہیں دی ہے، اتنی عظیم تو نے نعمتیں دی ہے، اے اللہ ہم کیسے جو ہے نہیں راضی ہوں گے اور کیسے خوش نہیں ہوں گے؟ فیقولو الا اوتیکم افضل من ذلک، تو اللہ تعالیٰ کہے گا کیا اس سے افضل میں تم لوگوں کو نہ دے دوں، اس سے اچھا تم لوگوں کو نہ دے دوں؟ فیقولون یا ربی ای شیء افضل من ذلک، تو اللہ تعالیٰ سب سے کہیں گے بندے جنتی کہ اے اللہ اس سے بہتر کون سی چیز ہے، ان نعمتوں سے بہتر کیا چیزیں ہیں؟ تو اللہ تبارک کہے گا احل علیکم رضوانی فلا خس اسخط علیکم بعدہ ابدا، اس سے بہتر چیز یہ ہے کہ میں تم لوگوں پر اپنی رضامندی اپنا رضوان اتار دے رہا ہوں، یعنی تم لوگوں سے اب میں خوش ہو گیا، اب میں کبھی تم لوگوں سے ناراض نہیں ہوں گا۔ ناظرین کرام، کبھی کبھار آدمی ہوتا ہے کسی نعمت میں ہے اور ہر طرح سے خوش ہے، لیکن اس کو یہ ڈر لگا رہتا ہے کہ کہیں ہمارا مالک ناراض نہ ہو جائے، کہیں غصہ نہ ہو جائے اور ہم سے چھین لے۔ دنیا میں آپ دیکھیں گے بہت سارے لوگ بہت اچھے اچھے عہدوں پر رہتے ہیں اور بہت ہی بڑی بڑی نعمتوں میں رہتے ہیں، بہت خوش رہتے ہیں، پیسے کے اعتبار سے، سکون کے اعتبار سے، اطمینان کے اعتبار سے، لیکن دل میں لگا رہتا ہے کہیں مینیجر ناراض نہ ہو جائے، کہیں جو ہے غضبناک ہو جائے، غصہ نہ ہو جائے، کہیں مجھ کو نکال نہ دے، کہیں کوئی نہ کر دے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جب جنتیوں کو جنت میں رکھیں گے اور ہر طرح کی نعمتیں ان کو اللہ تعالیٰ دے دیں گے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ یہ بات بھی واضح کر دیں گے کہ اب میں تم سے کبھی ناراض نہیں ہوں گا، میں نے اپنی رضوان تمہارے اوپر اتار دی ہے، خوشی رضامندی میں نے تم کو دے دی، اب میں کبھی ناراض نہیں ہوں گا۔ اور پھر جنتیوں کا کوئی ٹینشن نہیں رہے گا، جو چاہیں کریں اور جس طرح سے چاہے رہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ اب ان سے کبھی ناراض نہیں ہوگا، کبھی غضبناک نہیں ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس اعلان کو سن کر کے جنتی بہت خوش ہو جائیں گے۔ تو ناظرین کرام، ہمیں یہ معلوم ہوا کہ جنتی جنت میں اللہ تعالیٰ کا دیدار بھی حاصل کریں گے، اللہ کے دیدار کی سعادت بھی حاصل ہوگی، اللہ تعالیٰ سے بات بھی کریں گے۔ اسی طریقے سے جنت کی سب سے بڑی نعمت یہ اللہ تعالیٰ کی رضا جوئی کا حصول ہے، جیسے کہ حدیث جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی، اس سے یہ پتا چلتا ہے کہ جنت کی سب سے بڑی نعمت یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا جوئی کا حصول ہے۔ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر فرمایا کہ کیا تم راضی ہو گئے، خوش ہو گئے؟ تو کہیں گے اللہ ہم کیوں نہ راضی ہوں، تو نے ہر چیز ہم کو دے رکھی ہے اور ایسی ایسی چیزیں تو نے دی ہیں جن کو کبھی کسی کو نہیں دیا ہے، اتنی نعمتیں ہم جس طریقے سے چاہے رہیں اور جس طریقے سے چاہے کھائیں پیئیں مزہ کریں اور خوشیاں منائیں، اللہ کیا کمی رہ گئی؟ تو اللہ تعالیٰ کہے گا کہ کیا میں تم کو اس سے بھی افضل نہ دے دوں؟ تو اس سے پتہ یہ چلا کہ جنت کی نعمتوں میں سے سب سے افضل جو نعمت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضوان جنتیوں کو حاصل ہو جائے گا اور اللہ تعالیٰ جنتیوں سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خوش ہو جائے گا، اب اللہ تعالیٰ کبھی ناراض نہیں ہوگا اور کبھی ان سے غصہ نہیں ہوگا، جنتیوں سے ہمیشہ اللہ تبارک و تعالیٰ راضی ہو جائے گا اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے راضی ہو جائے گا۔ تو یہ جنتیوں کی سب سے بڑی عظیم نعمت ہے اور جنتی جو ہے کیا نام ہے سب سے زیادہ اس پر خوش ہوں گے اور جنتیوں کو بہت خوشی حاصل ہوگی۔ ناظرین کرام،
اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار حاصل ہونے کے بعد، اللہ تعالیٰ سے کلام اور گفتگو کرنے کے بعد، اور اللہ تعالیٰ کا رضوان حاصل ہو جانے کے بعد، ایک اہم چیز آپ کے سامنے یہ رکھنا چاہوں گا کہ جنت میں جنتی جو چیز چاہیں گے ہر خواہش پوری ہوگی، جنت میں جنتیوں کی ہر خواہش پوری ہوگی، کوئی ایسی چیز، کوئی ایسی خواہش ہو ہی نہیں سکتی ہے کہ جس کو جنتی جنت میں چاہے اور وہ پوری نہ ہو، کہا جائے کہ یہ نہیں ملے گا یا یہ چیز نہیں ہے، کوئی خواہش ان کی رد نہیں ہوگی، جنت میں جنتیوں کی ہر خواہش پوری ہوگی۔ یہ بھی جنت کی بہت بڑی نعمت ہے کہ آپ کی ہر خواہش پوری ہو جائے اور ہر چاہت آپ کی پوری ہو جائے، تو یہ بہت بڑی نعمت اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے ہے اور اللہ کا بڑا اکرام ہے۔ چنانچہ اللہ تبارک تعالیٰ نے سورہ فصلت آیت نمبر 31 میں ارشاد فرمایا وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ، جنت میں تمہارے لیے وہ ساری چیزیں ہیں جو تمہارا دل چاہے گا، اور جو کچھ تم مانگو گے، جس چیز کا بھی ڈیمانڈ کرو گے، ساری چیزیں تم کو ملیں گی، کوئی ایسی چیز کہا ہی نہیں جائے گا کہ یہ چیز تم کو نہیں ملے گی، جو آپ چاہیں گے ساری چیزیں آپ کو ملیں گی۔ تو جنت میں جنتیوں کی ہر خواہش پوری کی جائے گی، ہر خواہش ان کو عطا کی جائے گی۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ، اور اسی طریقے سے سورہ قاف میں آیت 35 میں فرمایا لَهُمْ مَا يَشَاءُونَ فِيهَا وَلَدَيْنَا مَزِيد، یعنی جنتی میں اللہ نے فرمایا ہے وَذْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ غَيْرَ بَعِيدٍ هَذَا مَا تُوعَدُونَ لِكُلِّ أَوَّابٍ حَفِيظٍ مَنْ خَشِيَ الرَّحْمَنَ وَجَاءَ بِقَلْبٍ مُنِيبٍ اُدْخُلُوهَا بِسَلَامٍ ذَلِكَ يَوْمُ الْخُلُودِ لَهُم مَّا يَشَاءُونَ فِيهَا وَلَدَيْنَا مَزِيدٌ۔ سورہ قاف ہے، یہ ہر جمعہ کے خطبے میں اس کی آیتوں کو پڑھا جاتا ہے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے۔ تو اس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لَهُم مَّا يَشَاءُونَ فِيهَا، جنت میں وہ جو چاہیں گے وہ ملے گا، وَلَدَيْنَا مزید، اور ہمارے پاس اور زیادہ، ان کی چاہت سے بھی زیادہ ہے۔ انسان کی چاہت تو پوری ملے گی ہی، اللہ تعالیٰ اس کی چاہت سے بھی زیادہ عطا فرمائیں گے۔ اسی طریقے سے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایک دن ہم لوگوں کے بیچ بیٹھے ہوئے تھے اور آپ کے پاس ایک دیہاتی آدمی بیٹھے ہوئے تھے، تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام بات کر رہے تھے، گفتگو کر رہے تھے، تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بتایا اپنی گفتگو میں کہ ایک آدمی جنت میں سے اللہ تعالیٰ سے کہے گا اللہ مجھے کھیتی کرنی ہے، مجھے کھیتی کرنی، کاشتکاری کرنی ہے، مجھے کچھ اگانا ہے، غلہ پیداوار اگانا ہے، تو اللہ تبارک کہے گا کیا تم کو ہر نعمت ملی نہیں، ہر قسم کی خواہش تمہاری پوری نہیں ہوئی، ہر طرح کی چاہت تم کو ملی نہیں، تو کہے گا اللہ کیوں نہیں، لیکن میں کھیتی کرنا پسند کرتا ہوں، میں اگانا اور پودے لگانا اور غلے پیدا کرنا پسند کرتا ہوں، اللہ مجھے کھیتی کرنا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو یاد دیں گے، تو وہ بیج لگائے گا، پلک جھپکنے سے پہلے وہ بیج اگ جائے گی، پودا بڑھ جائے گا اور اس کا پھل آ جائے گا، اور وہ جو ہے کیا نام ہے بالکل پک جائے گا، تیار ہو جائے گا اس طریقے سے، اور کہے گا اللہ تعالیٰ ہاں ابن آدم تم کو جو بھی چیز جو ہے تم کو عطا کی گئی، لیکن تم جو ہے ایسی چیز کی خواہش کرتے ہو، تم آسودہ نہیں ہوتے ہو۔ تو دیہاتی نے کہا جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بیٹھا ہوا تھا کہ یہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کھیتی کی خواہش جنت میں کرنا، یہ تو کوئی قریشی یا انصاری ہی جنتی ہوگا، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس پر ہنس پڑے۔ یہ روایت امام بخاری رحمہ اللہ کی روایت کردہ ہے، حدیث نمبر 2348 پہ۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ دیکھیے ایک جنتی نے کھیتی کرنے کی، کچھ اگانے کی جو ہے کیا نام ہے خواہش ظاہر کی، اللہ تعالیٰ نے اس کو عطا فرما دیا۔ تو جنت میں جو چاہیں گے وہ ان کو عطا کی جائے گی۔ اسی طریقے سے ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا المؤمن اذا اشتهى الولد، جنت میں بچے اچھے نہیں پیدا ہوں گے، لیکن اگر مومن بچہ چاہے کہ میں چاہتا ہوں کہ بچے پیدا ہوں، بیویوں سے، حورعین سے بچے پیدا ہوں، جب بچہ کی خواہش کرے گا مومن، تو ان کی بیوی حاملہ ہوں گی اور اس کو بچہ بھی پیدا ہوگا اور بچہ جوان بھی ہو جائے گا، اور یہ سب جو ہے کیا نام ہے لمحوں میں ہو جائے گا۔ یہاں دنیا میں جو ہے 9 مہینے تک بچہ ماں کے پیٹ میں رہتا ہے، پھر جو ہے کیا نام ہے وہ پیدا ہوتا ہے، پھر آہستہ آہستہ بڑا ہوتا ہے اس طریقے سے، لیکن وہاں ایک ہی لمحے میں فوراً جو ہے کیا نام بچہ حمل ٹھہرے گا، بچہ پیدا ہوگا، بچہ جوان ہو جائے گا، اگر مومن بچہ پیدا کرنا چاہے گا۔ صحیح الجامع صغیر میں حدیث نمبر 6525 میں اس حدیث کو شیخ البانی رحمتہ اللہ علیہ نے ذکر فرمایا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر مومن جو بھی خواہش کرے گا وہ ساری خواہش اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی پوری کریں گے، اور ہر چاہت کو اللہ تبارک و تعالیٰ پوری کریں گے۔ اسی طریقے سے ناظرین کرام، یہاں پر ایک بات اور تذکرہ جس کا کرنا چاہیے جنت کی نعمتوں میں سے، کہ جنت کی وہ نعمت آپ کے سامنے ذکر کرنا مناسب ہوگا کہ جنت کی جس نعمت کو سن کر کے جنتی سب سے زیادہ خوش ہوں گے، جس نعمت کو اور جس اعلان کو سن کر کے جنتی سب سے زیادہ خوش ہوں گے، وہ کون سی چیز ہے؟
उससे ज्यादा खुश किसी चीज पर नहीं होंगे, इतना खुश होंगे कि अगर खुशी से वहां जन्नत में मरना होता तो जन्नती खुशी के मारे मर जाते। बहुत सारे लोगों को खुशी से अटैक आ जाता है और बहुत सारे लोगों को गम से अटैक आता है। लेकिन जन्नत में या जहन्नम में मौत नहीं है, वह मरना नहीं है। तो अगर जन्नत में मौत होती तो इतना खुश होंगे उस नेमत पर, उस ऐलान पर, कि अगर खुशी से मरना होता तो जन्नती मर जाते। क्या है वो नेमत? नाज़रीन किराम, हमें जानना चाहिए, बहुत अहम है। अल्लाह तबारक व तआला का दीदार हासिल हुआ, अल्लाह तबारक व तआला का कलाम हासिल हुआ, हम कलाम हो जन्नती, अल्लाह तबारक व तआला की रिजवान और रजामंदी हासिल हो गई, अल्लाह तआला हमेशा खुश रहेगा, कभी नाराज नहीं होगा, अल्लाह तआला हर ख्वाहिश को उनकी पूरी करेगा। मगर एक ऐलान ऐसा होगा और एक नेमत ऐसी होगी कि जन्नती उसको सुनने के बाद बहुत ज्यादा खुश हो जाएंगे। चुनांचे आइए देखते हैं क्या है वो। तो वो है जब ये ऐलान होगा कि अय जन्नतियों, अब इस जन्नत में हमेशा हमेशा रहो, कभी मरोगे नहीं। जब उन्हें यह बता दिया जाएगा कि अब जन्नत में मौत नहीं होगी, क्योंकि जन्नत में जन्नती नेमतों में होंगे, लेकिन अब ये नेमतें कब तक रहेंगी, जन्नती कब तक रहेंगे, पता नहीं 10 साल 20 साल 100 200 400 साल, उसके बाद फिर खत्म हो जाएंगे। लेकिन जब यह बता दिया जाएगा कि अब जन्नती तुम हमेशा हमेशा रहोगे जन्नत में, कभी ये नेमत खत्म नहीं होगी, बहुत खुश हो जाएंगे। चुनांचे आई अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जब कयामत का दिन होगा तो मौत को, ये जो मौत जिससे आदमी मरता है, इसको मेढ़े की शक्ल में, चितकबरे मेढ़े की शक्ल में लाया जाएगा और जन्नत और जहन्नम के बीच में उसको खड़ा कर दिया जाएगा और उसके बाद उसको ज़बह कर दिया जाएगा, यानी मौत को ही मार दिया जाएगा। जब मौत को ही मार दिया जाएगा तो मरने का सवाल क्या होता है। तो मौत को ज़बह किया जाएगा और उसको ख़त्म कर दिया जाएगा और उसके बाद जो है क्या नाम है, मौत ही मर जाएगी, उसको ही मौत आ जाएगी, ख़त्म हो जाएगी। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जब ये मंजर जन्नती देखेंगे तो फरमाया फलो अन अहदन मा तफरहन लमा तहलुल जन्नत। अगर खुशी से कोई आदमी जन्नत में मरता और जन्नत में मौत होती तो जन्नत ही खुशी से मर जाते, इतने खुश हो जाएंगे कि उनको अटैक आ जाता खुशी। और अगर गम से मरना होता जहन्नमियों को तो जहन्नमी इतना गमगीन हो जाएंगे कि वो उससे जो है गम से मर जाते, इसलिए कि यहां मौत ही नहीं आएगी, अब हमेशा हमें जाओ जहन्नम में जलो और हमेशा हमें जन्नती नेमत में रहे। यह हदीस तिर्मिजी की है सिफतुल जन्ना में, बाब माजा फी खुलूद अहलिल जन्ना। इसी तरीके से इस हदीस को थोड़ी तफसील के साथ अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाया है। अबू रज़ी अल्लाह की रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अहलिल जन्नतिल जन्ना, जब अल्लाह तबारक व तआला जन्नतियों को जन्नत में दाखिल कर देगा, वाहल नार और जहन्नम वालों को जहन्नम में दाखिल कर देगा, उतिया बिल मौती मुलब्बबन फयुकफु अल सूर, तो मौत को खींच कर लाया जाएगा। और जैसे कि बताया कि चितकबरे मेढ़े की शक्ल में, चितकबरे दुम्बे की शक्ल में उसको खींच करके मौत को लाया जाएगा। फयुकफु अल सूरी अल्लज़ी बैन अहलिल जन्नति व अहलिन नार, जन्नतियों और जहन्नमियों के बीच में जो दीवार है उस दीवार पर उसको खड़ा कर दिया जाएगा। मौत को चितकबरे मेढ़े की शक्ल मिला करके उस दीवार पर खड़ा कर दिया जाएगा और उसके बाद जो है खड़ा करने के बाद कहा जाएगा या अहलल जन्ना, यानी एक निदा लगाई जाएगी, आवाज लगाई जाएगी, ए जन्नत वालो फयतलऊन खाइफीन, तो वो खौफ की हालत में देखेंगे, उसकी तरफ मुतवज्जे होंगे, पता नहीं किस लिए बुलाया गया है, पता नहीं क्या आर्डर आ रहा है, पता नहीं क्या हुक्म आ रहा है। तो मयुकालो या अहलन नार, फिर कहा जाएगा ए जहन्नमियों फयतलऊन मुस्तबशिरीन यरजून शफाअ, जब जहन्नमी सुनेंगे कि ए जहन्नमी, तो बहुत खुश हो जाएंगे और वो उम्मीद के साथ मुतवज्जे होंगे, हो सकता है कोई शिफात हो जाए, हो सकता है हमको निकालने वाले हो, इस तरीके से वो उम्मीद के साथ। और जन्नती डर करके जो है क्या नाम है इसकी तो मुतवज्जे होंगे, चूंकि जन्नती नेमत में होंगे तो वो डर जाएंगे कि भाई क्यों पुकारा जा रहा है, और जहन्नमी अजाब में होंगे तो उम्मीद रखेंगे शायद अजाब से छुटकारा मिल जाए। तो जब ये मुतवज्जे हो जाएंगे तो उसके बाद कहा जाएगा फयुकालु लिअहलिल जन्नति वलि अहलिन नार हल तारिफून हादा, जन्नतियों से कहा जाएगा, जहन्नमियों से कहा जाएगा, इसको पहचानते हो, ये चितकबरा मेढ़े की शक्ल में, चितकबरा दुम्बे की शक्ल में जो जाकर के जन्नत और जहन्नम के दीवार पर लाके खड़ा कर दिया गया है, जन्नतियों से पूछा जाएगा इसको पहचानते हो, जहन्नमियों से पूछा जाएगा इसको पहचानते हो, अल्लाह तबारक व तआला सबको ताकत दे देगा और सब उसको पहचान जाएंगे, सब कहेंगे फयकुलून हाउलाई वहाउलाई, जन्नती भी और जहन्नमी भी कहेंगे कद अरफनाहु, कि हाँ हमने उनको पहचाना, ये पहचाना है कौन है, वल मौतुल लदी, यही वो मौत है उक्किला बिना, जिसके जरिए से हम मर के यहाँ आए, जो हमारे ऊपर मुसल्लत किया गया था यही मौत है। तो इस तरीके से आएंगे, कह रहे हैं कि उसका फयूस जाओ और उसको लिटा कर ज़बह कर दिया जाएगा और उस दीवार पर उसको ज़बह कर दिया जाएगा, फिर जन्नत वालों से कहा जाएगा ए जन्नत वालों हमेशा हमेशा रहो, अब मरना नहीं है।
اور جہنم والو ہمیشہ ہمیشہ رہو جو مرنا نہیں ہے. امام ترمذی رحمہ اللہ نے ابواب صفت الجنہ میں باب ما جاء فی خلود اہل الجنہ میں ذکر فرمایا ہے. یہاں پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا کہ اگر خوشی کے مارے مرنا ہوتا تو جنتی خوشی کے مارے مر جاتے, اور اگر غمی کے مارے مرنا ہوتا جہنمی غمی کے مارے مر جاتے. تو اس طریقے سے ناظرین کرام آپ کے سامنے بات آئی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کس طریقے سے اپنی دیدار, ہم کلام, رضوان, ہر طرح کی نعمتوں سے مالا مال کیا ہوگا جنت کو. اللہ تعالیٰ سب کو جنت کے مستحق بنائے. هذا ما عندي والله تعالى اعلم. الحمد لله رب العالمين, وصلى الله على محمد وسلم تسليما كثيرا.